بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے رات کو آنکھ کھلتے ہی لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ اس طرح سے پڑھا تو اس کی دعا فوراً قبول ہوگی. اگر آپ لمبے عرصے سے اپنے کسی مشکل یا پریشانی کے حل کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں مگر ابھی تک آپ کو دعا کی قبولیت کے آثار دکھائی نہیں دیے، تو آپ کس تسبیح کے ذریعے، کس طریقے سے اور کب اللہ پاک سے دعا مانگیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جانیں اور اس پر عمل کریں، تو انشاءاللہ آپ کی دعا قبول نہ ہو ایسا تو ہرگز ہو ہی نہیں سکتا. اب تک بہت سارے افراد کی دعائیں اسی تسبیح کے وسیلے اور اللہ کی رحمت سے قبول ہو چکی ہیں، اس لیے آج ہم آپ سے اس تسبیح لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنے کی فضیلت حدیث مبارکہ کی روح سے شیئر کریں گے. سیدنا عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث بیان کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ پڑھے لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ملک اسی کے لیے ہے اور تمام تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کی ذات پاک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اور اللہ کی مدد کے بغیر نہ کسی کو گناہوں سے بچنے کی طاقت ہے نہ نیکی کرنے کی ہمت، پھر یہ کہے اے اللہ میری مغفرت فرما، یا یہ کہا کہ کوئی دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوگی، پھر اگر اس نے وضو کیا اور نماز پڑھی تو اس کی نماز بھی قبول ہوگی. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی تم میں سے یوں نہ کہے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے، اور اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھ پر رحم کر، بلکہ اسے چاہیے کہ دعا میں اصرار کرے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، کوئی اس کو مجبور کرنے والا نہیں ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے روحانی سینٹر میں اسی تسبیح کے عادات کا نقش بھی خاص کر ان افراد کے لیے خاص روحانی کلیات کے تحت بڑے پیمانے پر تیار کیے گئے ہیں جو روحانی مسائل کا شکار ہیں، یعنی ایسے مسائل جن کی وجہ نصر بد، بندش، جادو، جنات یا سحر و آسیب جیسے بد اثرات ہیں. تو اسی تسبیح کے عادات کا نقش اپنے نام سے منسوب کروا کے پہننے سے انشاءاللہ ہر قسم کے بد اثرات آپ کے گھر سے اور جسم سے فوراً ختم ہوں گے. اس کے ساتھ بتائی گئی تسبیح کو بھی روزانہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہو جائے گی اور ہر جائز دعا فوراً قبول ہوگی. لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ کا نقش بطور 1400 روپے ہدیہ یا عہد کے ذریعے فی سبیل اللہ حاصل کرنے کے لیے ہم سے ان نمبرز پر رابطہ کریں، خواتین 03-06-415-1113 پر، اور مرد حضرات 03-01-014-789 پر رابطہ کریں. شکریہ.